لجپالا کا وادی غدیر خم کے مقام پر مولا علی ہاتھ پھکڑا ہوا میں بلند کیا فرمایا من کنت مولا فہذا علی شن مولا جس کا میں مولا اس کا علی مولا ایک ہاتھ مولا علی کے نام پر کھڑا کر دیں دوسرا ہاتھ امام الانبیاء کے نام پر دونوں ہاتھ بلند کر کے ذرا کہہ دے سبحان اللہ ایسے نہیں للکار کے ذرا کہہ دے سبحان اللہ ارے کون علی کون علی آقا نے فرمایا ابو بکر عمر تو ابو بکر کبیر ابو بکر تو عمر کبیر مولا علی آقا میں کس کا بھائی بیر آقا نے فرمایا انت اخی فی الدنیا والآخرہ علی تو دنیا میں بھی میرا ویر ہے آخرت میں بھی میرا ویر ہے ارے کون علی وہ علی جن کے متعلق خلیفہ بلا فس امیر المومنین ابو بکر صدیق آپ کے چہرے کو دیکھ کر اللہ کی عبادت کر لیا کرتے تھے ارے وہ ہیں علی جن کو متعلق حضرت عمر آپ فرماتے ہیں اگر علی نہ ہوتے عمر ہلاک ہو جاتا ارے عمر کو ہلاکت سے جس نے بچایا وہ ہے علی وہ ہے علی اور دایا ہاتھ بلند کر کے ذرا سینے کا زور لگا کے آپ بھی ذکر علی کریں من کنت مولا دونوں ہاتھ اٹھا کر من کنت مولا ارے وہ علی منگتا آئے منگتا آئے روٹی سوال کرے ایک روٹی نہیں ستر اونٹ عطا کر دیں وہ مولا علی ان کا ذکر دونوں ہاتھ اٹھا کر من کنت مولا من کنت مولا پہلے بندے سے لے کر آخری بندے تک کوئی ہاتھ نیچے نہیں دونوں ہاتھ اٹھا کر ذرا سینے کا زور لگا کر من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا من کنت مولا تیری جوڑی جیوے تیری جاری جیوے تیرا حسن جیوے تیرا حسین جیوے کعبے کا جوہر کعبے کا جوہر اب اس جملے پر کوئی خاموش نہ رہے کعبے کا جوہر علی فاطمہ کا شوہر علی کعبے کا شوہر علی فاطمہ کا شوہر علی آقا نے فرمایا انا مدینہ تل علم و علی جن بابہا انا دار الحکمتی و علی جن بابہا لحم کا لحمی جسم کا جسمی علی قرآن کے ساتھ قرآن علی کے ساتھ آقا نے فرمایا نیلم کا شہر علی اس کا دروازہ نہ حکمت کا شہر علی اس کا دروازہ آقا نے فرمایا جس کا میں مولا اس کا للکار کے ذرا اس کا علی مولا اس کا علی مولا آقا کریم کی بارگاہ سے جو انعام ملا سنیے حضرت ابو بکر صدیق مولا علی کے سامنے علی بخ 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 یا علی آپ کو مبارک آپ کو مبارک بھائی ابو بکر کس کی مبارک دے رہے ہو آقا نے فرمایا جنت میں وہ جائے گا جس کے پاس علی کی مہر ہوگی مولا علی کیا کہتے ہیں ابو بکر آپ کو بھی مبارک ہو
آقا نے فرمایا جنت کی ٹکٹ اس کو عطا کرنا جس کے سینے میں ابوبکر کی محبت ہوگی۔